السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج آپ سے جادو سے حفاظت کا نسخہ شیئر کروں گا. یہ وہ دعا ہے جو موطأ امام مالک میں آتی ہے حضرت کعب الاحبار سے کہ اعوذ بوجہ اللہ العظیم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات اللہ التامات التي لا يجاوزهن لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. میں اللہ کی اس عظیم ذات کی پناہ مانگتا ہوں کہ جس سے کوئی چیز بڑی نہیں ہے, اور پناہ مانگتا ہوں اللہ کے ان کلمات کی جن سے آگے نہیں بڑھتا ہے کوئی نیک اور کوئی برا شخص, اور پناہ مانگتا ہوں اللہ کے تمام ناموں کی جو مجھے معلوم ہے اور جو مجھے معلوم نہیں, ان تمام چیزوں کی برائی سے جو اس نے پیدا کی اور ٹھیک بنائی اور پھیلائی. اس روایت کی فضیلت کے ضمن میں آتا ہے حضرت کعب احبار فرماتے ہیں کہ اگر میں یہ دعا نہ پڑھتا تو یہود جادو کے زور سے مجھے گدھا بنا دیتے. تو بہت ہی خوبصورت دعا ہے. اعوذ بوجہ اللہ العظیم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات اللہ التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم اعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.